हम सब अपनी बहुत सारी मेहनत, बहुत सारी तवानाई और बहुत सा पैसा सिर्फ इसलिए खर्च करते हैं कि हम खूबसूरत नज़र आएँ, जवान लगें। लेकिन इसी कोशिश में हम अक्सर ये भूल जाते हैं कि खूबसूरती सिर्फ मेकअप, कपड़ों या ज्वेलरी से नहीं आती। असल खूबसूरती तो अंदर से आती है। आपके चेहरे के इत्मीनान, मुस्कुराहट, सोच और तर्ज़े ज़िंदगी से। अगर दिल खुश, दिमाग पुरसुकून और नीयत साफ हो तो चेहरा खुद ब खुद निखर जाता है। सो लेट्स स्टार्ट अवर टुडेज़ व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, उम्मीद है आप सब भी ठीक होंगे। आज का हमारा टॉपिक जो है वो ये है कि हम अपनी उम्र से कम कैसे नज़र आएँ? कम ना सही, एटलीस्ट जितनी हमारी एज है हम उतना तो नज़र आएँ, लेकिन अपनी एज से बड़े नज़र ना आएँ। कभी ऐसा होता है कि अगर आप बगैर मेकअप के या बिल्कुल सादा हुलिये में बाहर निकल जाएँ, तो आपकी भी उम्र के जो लोग हैं ना या आपसे चंद साल जो छोटे लोग हैं, वो आपको आंटी या अंकल कहना शुरू कर देते हैं। फिर दिल के अंदर अजीब-सी चुभन पैदा होती है ना? ऐसा होता है ना? ऐसा लगता है जैसे किसी ने आपके आईने में छुपी असल उम्र को अचानक सबके सामने ज़ाहिर कर दिया हो। मगर हकीकत ये है कि खूबसूरती सिर्फ़ चेहरे की नहीं, बल्कि एहसास की होती है। जो अपने अंदर का सुकून और एतमाद नहीं खोता, वो कभी बूढ़ा नहीं होता, चाहे उम्र कुछ भी हो। टिप नंबर 1, आप यकीनन इस बात से इत्तेफ़ाक करेंगे जिन लोगों का वज़न, उनकी हाइट या ऐज के लिहाज़ से ज़्यादा होता है ना, वो आम तौर पर अपनी ऐज से ज़्यादा बड़े दिखाई देते हैं। इसका मतलब बिल्कुल वाज़ेह है, अगर हम जवान और खूबसूरत नज़र आना चाहती हैं, तो हमें अपना वज़न ज़रूर कंट्रोल में रखना होगा। क्योंकि एक फिट जिस्म ना सिर्फ़ आपकी खूबसूरती बनाता है, बल्कि चेहरे पर एक ख़ास निखार और कॉन्फिडेंस लेकर आता है। यकीन जाने बढ़ा हुआ वज़न इतना भद्दा और बदनुमा इंसान लगता है, जैसा मर्ज़ी भी आप लिबास पहन लें, जितना महँगा भी आप ड्रेस पहन लें, वो सजता जचता ही नहीं है। जब तक आप अपने वेट को कंट्रोल नहीं करेंगी, आप कभी भी अपनी एज से कम या एटलीस्ट जितनी आपकी एज है, उतना आप कभी भी नज़र नहीं आ सकती। जब आप बहुत मोटी होंगी, बहुत मोटे होंगे, तो आपकी एज आपकी बहुत ज़्यादा नज़र आएगी। सो आप मतलब एक दिन में नहीं, थोड़ा-थोड़ा, थोड़ा-थोड़ा करके आप मतलब अपना खाना कम करते जाएँ। मसलन अब रोज़ का आप जितना खाना खाते हैं ना, 1 चम्मच आप निकाल दें। फ़र्ज़ करें आप पूरी रोटी खा रहे हैं तो आप मतलब 1/3 रोटी जो है वो खानी शुरू कर दें, या 1 प्लेट आप खाते हैं, 1 चम्मच आप निकाल के साइड पे कर दें। रोज़ का 1 चम्मच, अगले दिन 2 चम्मच, अगले दिन 3 चम्मच। तो इस तरह क्या 15 दिन के बाद आपकी प्लेट में से 15 चम्मच जो हैं वो कम हो जाएँगे। आपकी जो बॉडी है ना वो उसको आदत हो जाएगी थोड़ा खाने की। तो इस तरह से आप अपने वेट को कंट्रोल कर सकते हैं। मीठी चीज़ों से अवॉइड करें, बेकरी आइटम्स से आप अवॉइड करें, लेकिन यहाँ पे मैं सेवइयाँ बना रही हूँ, तो ख़ैर ये भी ज़रूरी होती हैं। वीक में 1 बार ज़रूर हेल्दी खाना खाएँ, लेकिन एक दफ़ा। अब ज़्यादा आप पैक्ड चीज़ें हैं जो मतलब आपको बाज़ार से मिलती हैं, उसमें भरपूर शुगर होती है, तो उनसे आप अवॉइड करें। जो घर की बनी हुई चीज़ें होती हैं, उनको आप प्रेफ़र करें। इसके अलावा एक रूटीन बनाएँ कि एक प्लेट जो है ना या बाउल जो है वो सलाद का, कच्ची सब्जियों का आपने खाना है, जिसमें खीरा है, जिसमें बंद गोभी है, जिसमें टमाटर, प्याज़ वग़ैरह है, तो वो आदत बनाएँ दोपहर में 1 बाउल जो है ना वो आपने कच्ची सब्जियों का खाना ही खाना है। इसके अलावा 1 फ्रूट कोई-सा भी सीज़नल है, जो भी सस्ता-सा जो भी आप मतलब सीज़नल फ्रूट है, सस्ता है, वो आप जो है वो खा सकती हैं। ये सारी चीज़ें आपके चेहरे की ग्लो के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हैं और आपके वेट को भी मेंटेन रखती हैं। तो क्या ज़रूरी है कि आपका जो खाना-पीना है ना, सबसे पहले आपने उसको कंट्रोल करना है। जब आपका वेट आपके कंट्रोल में हो जाएगा, यकीन जानिए आप बहुत खूबसूरत नज़र आएँगी, आप अपनी एज से कम भी नज़र आएँगी। टिप नंबर 2 है हमारी, दिन भर में कम से कम 10 ग्लास पानी के लाज़मी पिएँ।
ان 10 گلاسوں میں سے 1 گلاس صبح سویرے یعنی نہار منہ جس کو کہتے ہیں ارلی مارننگ، یعنی اٹھتے ہی نہار منہ پینا سب سے زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے۔ یہ عادت نہ صرف جسم کو ڈیٹاکس کرتی ہے بلکہ دن بھر کی انرجی بھی برقرار رکھتی ہے۔ پانی کے ذریعے آپ کے جسم میں وٹامن سی کی روزانہ کی ضرورت پوری ہونے میں مدد ملتی ہے، اور یہی وٹامن سی اسکن کی کولیجن کے لیے بہت ضروری ہے جو جلد کو لچکدار اور جوان رکھتا ہے۔ ٹپ نمبر 3 ہے ہماری، دن بھر کبھی بھی اپنی جلد کو بغیر موئسچرائزر کے مت چھوڑیں، کیونکہ جب آپ کی اسکن خشک رہتی ہے تو اس پہ جھریاں، خشکی اور بے رونقی ظاہر ہونے لگتی ہے۔ موئسچرائزر نہ صرف جلد کو نمی اور نرمی دیتا ہے بلکہ یہ اس کے اندر موجود جو قدرتی آئل ہے نا، نیچرل آئل کو بھی محفوظ کرتا ہے۔ خاص طور پر نہانے کے فوراً بعد یا رات کو سونے سے پہلے اپنی اسکن پر موئسچرائزر ضرور لگائیں۔ یہی وہ عادت ہے جو آپ کی جلد کو ہمیشہ جوان، نرم اور چمکدار رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی سی بھی آپ نائٹ کریم یوز کریں، آپ موئسچرائزر یوز کرتی ہیں، آپ ویک میں کم از کم ایک دفعہ کوئی بھی آپ کچن سے مطلب لے لیں چیزیں جو آپ کو مطلب اسکن پالش میں، یا اس کے علاوہ فیشل ہوتا ہے گھروں میں، کچن میں بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں، گھر میں ہمارے کچن میں ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں، کم از کم ویک میں ایک بار فیشل ضرور کریں اپنے چہرے کو، اور اپنی اسکن کا بھرپور خیال رکھیں، یہ آپ کی عمر کو کم کرنے میں مددگار ہوگی۔ یا اس کے علاوہ آپ عمر کے جو ایجنگ سائن سے بچنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے سن سکرین کا استعمال بھی ضروری ہے۔ بغیر سن سکرین کے کبھی بھی باہر نہ نکلیں، چاہے دھوپ تیز ہو یا ہلکی۔ سورج کی جو الٹرا وائلٹ شعاعیں ہوتی ہیں وہ آپ کی جلد کے کولیجن کو نقصان پہنچاتی ہے، جس سے جھریاں، دھبے اور فائن لائنز پیدا ہو جاتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ ہمیشہ جوان اور فریش نظر آنا چاہتے ہیں تو سن سکرین کو اپنی روزمرہ کی بیوٹی روٹین کا حصہ بنا لیں۔ اگلی ٹپ ہے ہماری، اس طرح روزانہ 7 سے 8 گھنٹے کی نیند لینا بہت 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 زیادہ ضروری ہے۔ خاص طور پر اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ہمیشہ جوان اور تر و تازہ نظر آئیں۔ نیند کے دوران ہمارا جسم خود کو ریپیئر کرتا ہے اور جلد کے جو سیلز ہیں وہ نئے بنتے ہیں، اور چہرے کی تھکن، سوجن اور بے رونقی جتنی بھی ہوتی ہے وہ خود بخود کم ہو جاتی ہے۔ اگر نیند پوری نہ ہو تو آنکھوں کے نیچے ہلکے جو ڈارک سرکلز آ جاتے ہیں، چہرے پر عمر کے آثار جو ہوتے ہیں وہ جلد ظاہر ہونے لگتے ہیں۔ اس لیے نیند کو کبھی معمولی مت سمجھیں، یہی آپ کا قدرتی بیوٹی ٹریٹمنٹ ہے۔ ٹپ نمبر 5 ہے، وقت کے ساتھ ساتھ اگر ہم ان باتوں کا خیال نہیں رکھتے نا، اپنے بیٹھنے اٹھنے کی جو ہماری عادت ہے، ہمارے بیٹھنے کا سٹائل ہے، چلنے پھرنے کا سٹائل ہے، دیکھیں وہ بھی بہت ایفیکٹ کرتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے پوسچر یعنی جسم کی سیدھی حالت کو ہمیشہ درست رکھیں۔ چلتے، بیٹھتے یا کھڑے ہوتے وقت کمر جو ہے وہ سیدھی رکھیں، کندھے ڈھیلے مگر سیدھے رہنے دیں۔ جب آپ موبائل یا لیپ ٹاپ وغیرہ استعمال کرتے ہیں نا تو کوشش کریں اپنی آنکھوں کے لیول پر ہوں، تاکہ آپ کو جھک کر دیکھنے کی عادت نہ پڑے، کیونکہ اگر آپ مسلسل جھک کر بیٹھتے ہیں تو اس وجہ چہرہ سے گردن اور کمر کے حصے جو ہیں وہ ڈھلکنے لگتے ہیں، اور یہی وہ چیز ہے جو آپ کو وقت سے پہلے عمر رسیدہ دکھائی دیتی ہے۔ یاد رکھیں، اچھی پوسچر صرف جسمانی نہیں بلکہ چہرے کی جوانی اور اعتماد کا بھی راز ہے۔ ہمیشہ جوان رہنے کے لیے اگلی جو ٹپ ہے ہماری وہ ہے، مسکرائیں اور لیٹ گو، جانے دے سیکھیں، کہنا سیکھیں۔ اگر آپ کے ارد گرد نیگیٹو قسم کے لوگ موجود ہیں تو بہتر ہے کہ آپ وہاں سے دور ہو جائیں، کیونکہ ان کی جو توانائی ہے نا وہ آپ کی خوشی، سکون اور اعتماد سب کچھ چرا لیتی ہے۔ لیکن اگر آپ کسی وجہ سے وہاں سے نکل نہیں سکتے تو اپنی سوچ کو مضبوط بنائیں، ان کی باتوں کو دل پر مت لیں بلکہ اندر سے خاموش اور پازیٹیو سوچ کو اپنائیں۔ یاد رکھیں، ایک پرسکون مسکراہٹ کبھی کسی شور والے لفظ سے کمزور نہیں ہوتی۔
اگر کوئی بات آپ کو بری لگ بھی جائے تو جانے دیں، معاف کر دیں، یقین جانیے یہ عادت آپ کو دل سے ہلکا، پرسکون اور ہمیشہ جوان رکھے گی۔ جو لوگ دل میں کینہ، غصہ یا شکایت نہیں رکھتے ان کے چہرے پر ایک الگ ہی تازگی ہوتی ہے۔ اور پھر اسمائل یعنی مسکراہٹ، یہ تو اللہ تعالیٰ کے خوبصورت تحفہ ہے جو نہ صرف چہرے کو نکھارتا ہے بلکہ روح کو بھی چمکاتا ہے۔ تو ہمیشہ یاد رکھیں، معاف کرنا اور مسکرانا دونوں ہی جوانی کے سب سے قیمتی راز ہیں۔ آج کا یہی تھا میرا ولاگ۔ اگر پسند آ جائے تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور اچھا سا پیارا سا کمنٹ ضرور کر کے جائیں تاکہ میں آپ کے لیے اور اچھی اچھی سی موٹیویشنل سی ویڈیوز بناتی رہوں۔ سو خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ، ٹل نیکسٹ ولاگ ود نیو کنٹینٹ۔